बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कल पूरा वेस्ट प्यूटन के ख़ताब का इंतज़ार कर रहा था। प्यूटन ने पूरी दुनिया से मीडिया पर आकर ख़ताब किया और कहा कि गद्दारी किसी सूरत माफ़ नहीं होगी और हम इनको तबाह बर्बाद कर देंगे, और कहा कि अब देखें इनके साथ होता क्या है। इन लोगों ने हमारी पीठ पे छुरा घोंपा है। पूरे का पूरा वेस्ट, अमेरिका, यूक्रेन, तमाम ताकतें जो इस वक्त रूस के ख़िलाफ़ हैं, इतना खुश थे कि अब रूस की बर्बादी होगी और हमारी जीत पक्की है। वो शख्स जिसने बगावत का ऐलान किया, युगिनी प्रिगोजिन, ये वो शख्स था जो प्यूटन के साथ खाने खाता रहा है। आप यकीन नहीं करेंगे क्या कमाल का दिमाग है प्यूटन का। ये लोग 100 साल बाद भी जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें, इसकी हिकमत अमली को समझ नहीं पाएंगे। ये लोग दोबारा भी पैदा हो जाएं तो सदर प्यूटन के दिमाग का मुकाबला नहीं कर सकते। जितनी तारीफ़ें की जाएं प्यूटन की, मेरे पास अल्फाज नहीं हैं कि मैं इस बंदे की क्या तारीफ़ करूं। 12 घंटे नहीं गुजरे और एक गोली चलाए बगैर, खून का एक कतरा बहाए बगैर इस बंदे ने पूरी की पूरी बगावत को कुचल कर रख दिया है। आप अंदाज़ा लगाएं, आप लोगों के सामने इसकी बेपनाह मिसालें हैं। तुर्की के अंदर फ़ौजी बगावत, म्यांमार की मिसाल हमारे सामने है, रोहिंग्या की फ़ौजी बगावत, और बहुत से ममालिक तारीख़ में गुज़रे हैं, लेकिन इतने कम अरसे में सारे मामलात पुरअमन तरीके से तय करके सारी की सारी बगावत को ख़त्म किया। क्या कमाल का मास्टरमाइंड है इस बंदे का। पूरे वेस्ट की खुशियों को पैरों में रोंद कर रख दिया है। यूरोप, अमेरिका और यूक्रेन तो जश्न मना रहे थे कि अब वो जंग जीत गए हैं। ये जो प्यूटन की हिकमत अमली थी, CIA, मोसाद जो इसराइल की टॉप की एजेंसी है, और बाकी जितने भी ममालिक हैं, सर पकड़ कर बैठ गए हैं कि आखिर ये उनके साथ हुआ क्या है। दुनिया में ऐसी मिसाल नहीं मिलती। 12 घंटों के अंदर सारे मामला तय करके, बगैर किसी हंगामे के, एक भी खून का कतरा बहाए बगैर बगावत का नामो निशान मिटा कर रख दिया। अमेरिका के अरबों डॉलर थे इस बगावत के पीछे, और अमेरिका कुछ भी ना कर सका, मुंह देखता रह गया कि आखिर ये हुआ क्या है। ये होता है लीडर जो अपने मुल्क, अपनी कौम के साथ मुखलिस हो। प्यूटन वो शख्स है जिसने पूरी दुनिया को शिकस्त दी है। हर तरह की पाबंदियां इस पर लगाई गईं, पूरी दुनिया से कट ऑफ करके रख दिया। फिर भी आप देख लें, इसका बाल भी बांका नहीं कर सके। इतने मजबूत और साफ का मालिक है वो बंदा, 1 इंच भी वो अपने इरादों से पीछे नहीं हटा। अब ये जो ग्रुप वैगनर के नाम से था जिसने बगावत की, इसका जो सरबराह था, इसके इर्द गिर्द जितने भी लोग थे वो सारे रूस की इंटेलिजेंस के लोग थे। रूस ने बहुत बड़ी तादाद पर टेक ओवर किया हुआ था। इस वैगनर ग्रुप के अंदर रूस की इंटेलिजेंस के लोग थे, इनकी फ़ौज के लोग थे, और ऐसे लोग मौजूद थे जो अपने मुल्क के साथ लॉयल थे। ये हमारी तरह नहीं जो TTP और अफ़गान के लोग थे, जब वो उनसे अलग हुए तो बाद में हमारे ऊपर ही चढ़ दौड़े। प्यूटन बहुत अच्छे से जानता था कि बाद में इसी तरह के ग्रुप्स किस तरह आपस में लड़ते हैं। आप ये देखें, 4000 TTP के बंदे हमसे लड़ रहे हैं, लेकिन प्यूटन की हिकमत अमली देखें कि इसने अपने बंदे इस ग्रुप में रखे हुए थे। इस बगावत के बाद प्यूटन की तरफ से एक पैगाम गया इस वैगनर ग्रुप के सरबराह युगिनी को कि 24 घंटों के अंदर अंदर तुम्हें हटा दिया जाएगा। अगर तुमने कोई भी खून खराबा करने की कोशिश की तो तुम्हें फारिग कर दिया जाएगा। आप इमेजिन करें, अमेरिका इसको अरबों डॉलर दे रहा है, यूक्रेन दे रहा है, तो फिर अचानक इसने गिव अप क्यों किया। आप सबसे पहले प्यूटन की हिकमत अमली को समझें कि उसने चाल क्या चली। उसने 2 काम किए। सबसे पहले तो वो जो रमज़ान कार्डिफ के जो चेचन फाइटर थे उनको भेजा, और रमज़ान कार्डिफ ने बातचीत की और युगिनी से कहा कि हम लड़ने के लिए आ रहे हैं और तुम्हारे चिथड़े उड़ा दिए जाएंगे और तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। नंबर 1 ये प्रेशर आया। फिर इसके बाद उसने बयान दिया। नंबर 2, प्यूटन के जो बंदे इस ग्रुप के अंदर भर्ती थे, यानी वो युगिनी के मुहाफिज थे, वो भी सारे प्यूटन के थे। तो प्यूटन की तरफ से जो पैगाम गया, जो बेलारूस के सदर के थ्रू दिया गया था कि तुम्हारे इर्द गिर्द जो तुम्हारे मुहाफिज हैं, तुम्हें 24 घंटों के अंदर अंदर मार दिया जाएगा और तुम्हें पता भी नहीं चलेगा कि तुम्हारे साथ हुआ क्या है।
اس کے بعد یوگینی نے اپنی ڈیمانڈ رکھی کہ مجھ پر کوئی کیس نہیں ہوگا اور نہ ہی میرے بندوں پر کوئی کیس ہوگا، اور یہ باتیں مان کر اس کو بیلاروس کی جانب روانہ کر دیا گیا۔ اس سے پہلے پیوٹن نے ایک کام کیا۔ وہ کیا تھا؟ وہ یہ کام تھا کہ پیوٹن نے سب سے پہلے ترکی کے صدر طیب اردوغان کو کال کی اور اس سارے معاملے پر بات کی، تو اردوغان نے کہا کہ ہم تمہارے ساتھ کھڑے ہیں، کیونکہ جب اردوغان کے خلاف بغاوت ہوئی تھی تو پیوٹن کی انٹیلیجنس نے اردوغان کو انفارمیشن پرووائڈ کی اور پھر اردوغان نے یہ سب چیزیں مینیج کیں۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ترکی کی بغاوت بھی بہت بڑی بغاوت تھی، مگر روس میں بغاوت اس سے بڑی بغاوت تھی، مگر خون کا ایک قطرہ بہائے بنا۔ ترکی میں تو لوگ سڑکوں پر آ گئے تھے، ٹینکوں کے آگے لیٹ گئے تھے، مگر یہاں پر معاملہ بڑا عجیب و غریب تھا، کیونکہ پیوٹن نے ایک مسلم کنٹری کو آن بورڈ لیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ روس کی فوج کے اندر مسلمان لوگ تھے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پیوٹن نے اس کو مار دینا تھا، کیونکہ ویگنر گروپ کے اندر ان کی انٹیلیجنس کے لوگ موجود تھے جو اس کے سربراہ کو مارنے کے لیے تیار تھے۔ ایک حملہ بھی ہوا تھا کل کے دن، مگر وہ میڈیا کے اندر رپورٹ بھی نہیں ہوا۔ اصل میں یوگینی کو اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ چاروں طرف سے گھر چکا ہے، اس لیے اس نے گیو اپ کیا، اور پیوٹن کو اس کی بغاوت کا علم پہلے سے ہو چکا تھا، مگر اس نے اس کی بغاوت کا انتظار کیا۔ اس نے کہا کہ اگر میں پہلے کچھ کروں گا تو لوگ کہیں گے کہ میں نے جان بوجھ کر اس کو مارا ہے، اس لیے پیوٹن نے کہا کہ اس کو کرنے دو جو وہ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ پیوٹن کے لوگ اس کے گروپ میں پہلے سے موجود تھے۔ اصل میں اس گروپ کے اندر زیادہ تر وہ لوگ ہیں جو لیبیا میں، شام میں اور یوکرائن کے محاذ پر لڑتے رہے ہیں، اس لیے وہ سب پیوٹن کے حق میں بات کرتے ہیں۔ لیکن اس گروپ کا جو سربراہ تھا وہ اصل میں روس کے اندر بغاوت کے لیے تیار تھا، کیونکہ اس کی بیک پر امریکہ اور دیگر ممالک کی طاقتیں کھڑی تھیں۔ پھر جب اس کو پیغام دیا کہ تمہارا سر بھی کچلا جائے گا، یہ جو تمہارے ارد گرد سارے محافظ ہیں، اس پر وہ ڈر گیا اور فوری پیچھے ہٹ گیا۔ آپ سوچیں، 1 منٹ میں وہ کہہ رہا ہے کہ سول وار ہو گئی ہے، اور پھر ماسکو پر چڑھائی کرنے آ رہے ہیں، اور پھر ایک ہی پیغام نے اس کے سارے ارادوں پر پانی پھیر دیا۔ اصل میں اس گروپ کے سربراہ کو استعمال کیا گیا ہے یوکرائن کی جنگ کے حوالے سے۔ دراصل لڑائی کے بعد یہ مارا بھی جاتا، مگر اس گروپ کے اندر سارے کے سارے لوگ تو پیوٹن کے ساتھ نہیں ہیں، اس لیے اس کے ساتھ بیلاروس کے صدر کے تھرو بیٹھ کر بات کی گئی کہ بتاؤ بھائی تمہارے معاملات کیا ہیں۔ اس پر اس نے کہا کہ یہ میرے پیسے ہیں، یہ میرے لینڈ ہیں، یہ سارے معاملات میرے رکے ہوئے ہیں۔ اس پر بیلاروس کے صدر نے کہا کہ ٹھیک ہے، یہ سب تمہیں ملے گا۔ اس سارے معاملے میں ہوا یہ ہے کہ سارے چہرے کھل کر سامنے آ گئے ہیں۔ پیوٹن کو پتہ چل گیا ہے کہ کون کون سے لوگ اس کے بیک کے اوپر کھڑے ہیں، کون کون سے بزنس مین ہیں جو اس کو بیک کر رہے ہیں۔ کل یہ سب نے اوپنلی اعلان بھی کیا۔ اس سارے کھیل میں سب کی نشاندہی ہو گئی اور سب کچھ کھل کر سامنے آ گیا۔ اب اس یوگینی کو بیلاروس نکال دیا گیا ہے۔ آپ کچھ عرصے کے بعد دیکھیں گے کہ اس کو مار دیا جائے گا یا کہیں سائیڈ لائن کر دیا جائے گا، اور پھر ویگنر گروپ کے اندر ایک نیا سربراہ آئے گا۔ آپ ایک بات یاد رکھیں، پیوٹن نے اپنے انٹرویو میں کہا تھا کہ وہ سب کچھ معاف کر سکتا ہے، مگر غداری وہ کبھی معاف نہیں کرے گا۔ اس نے معاف نہیں کیا، اس نے فی الوقت اس کو چھوڑ دیا ہے کہ اب اس سارے معاملے میں روس کی انٹیلیجنس نے وہ سارے رابطے ٹریس کر لیے ہیں کہ کہاں کہاں سے اس کو انسٹرکشن آتی تھی۔ اب پیوٹن کو یہ سب پتہ چل گیا ہے کہ کون کون ان کے ساتھ کھڑا ہے اور کون کون ان کی مدد کر رہا ہے۔ آپ یقین کریں، رشیا فوج کے اندر ایک فوجی بھی ایسا نہیں تھا جس نے بغاوت کی ہو۔ جب اس نے بغاوت کا اعلان کیا تو روس کا ایک بھی جنرل اس کے ساتھ نہیں تھا۔ اس سارے کھیل میں پیوٹن نے یہ سب ٹیسٹ بھی کر لیا کہ ہماری فوج کے اندر کوئی بغاوت تو نہیں ہے۔ وہ تو بالکل بھی نہیں ہوئی۔ وہ سارے روس کے ساتھ کھڑے تھے، پیوٹن کے ساتھ کھڑے تھے، اس لیے پیوٹن نے انتظار کیا کہ اس کو جو کرنا ہے کرنے دو، مجھے سب کچھ کلیئر ہو آخر یہ معاملہ کہاں تک خراب ہوا ہے۔ بڑی کمال کی حکمت عملی تھی، ویسے کسی ہالی ووڈ فلم سے کم نہیں لگی۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہوں گا۔ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔